नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने आपके साथ चंद बातें शेयर करनी हैं अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक हुस्ना के बारे में। वो इखलाक जिसके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, कि बेशक आप खुल्के अजीम पर फाइज हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक बहुत अच्छा था और उन्हीं के बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि तुम्हारे नबी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है। तो हर चीज़ हमारे नबी ने जैसे सिखाई है, अच्छे इखलाक के साथ भी अपनी उम्मत को सिखाया कि इंसानों के साथ कैसे रवैया इख्तियार करना चाहिए, जानवरों के साथ कैसे रहना है, बीवियों के साथ कैसे रहना है, गुलामों के साथ कैसे रहना है। जब अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के बारे में पूछा गया तो आपने इरशाद फरमाया, काना खुलुकुहुल कुरान, मेरे नबी का इखलाक तो कुरान था, यानी कि जो जो कुरान पाक ने हुक्म दिए वही मेरे नबी की आदतें थीं। जिन जिन चीज़ों से अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मना फरमाया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बिल्कुल दूर रहते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक के बारे में जो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि तुम्हारे नबी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, तो हमें पता चलता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर बेटे थे तो अपनी माँ के साथ कितना अच्छा आपने सलूक किया। अगर कोई बाप है तो वो मेरे नबी की ज़िंदगी से सीखता है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औलाद की कैसी तरबियत की थी। अगर कोई शौहर है तो वो भी मेरे नबी की ज़िंदगी से सीख रहा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के साथ कैसे रहते थे। अगर कोई आका है, कोई हुक्मरान है, तो वो भी मेरे नबी से सीखता है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गुलामों के साथ कैसे रहते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माँ के बारे में अगर बात करें तो आपने अपनी माँ के साथ बहुत मोहब्बत की और अपनी सारी ज़िंदगी बीबी आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को याद करते रहे और उनकी कब्र पर कई बार गए, उनके लिए दुआ करते, उनको अपनी दुआओं में याद रखते थे। इसी तरह अगर आपकी अम्मा हलीमा थी जिन्होंने आपको दूध पिलाया, तो हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी मोहब्बत की और जब आपसे मिलने आई हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर मुबारक उतार के नीचे बिछा दी और उसके ऊपर बीबी हलीमा सादिया को बिठाया। अगर बहन की बात करें तो हलीमा सादिया की एक बेटी थी जिनका नाम शीमा था। शीमा एक वक़्त ऐसा आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने किसी इलाके को फतह किया और वहां के लोगों को कैदी बना के लेके आई। जब कैदी आए हैं तो उनमें एक औरत थी जो कि चल नहीं रही थी। सहाबा ने उसको मारना चाहा तो औरत कहने लगी, मुझे ना मारो, मैं तुम्हारे नबी की बहन हूँ। सहाबा ने उसको छोड़ दिया, मारा नहीं और उसको कैद कर लिया। और जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसको बुला के लाओ, वो कौन औरत है जो कह रही है कि मैं तेरे नबी की बहन हूँ, मुझे ना मारो। तो जब वो आई हैं तो उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मेरा नाम शीमा है, मैं हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बेटी हूँ। और कहती हैं कि ए मेरे भाई मोहम्मद, जब आप छोटे थे तो मैं आपको खिलाया करती थी, उठा के बाहर ले जाती थी और आपका झूला झुलाया करती थी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसका कोई सबूत है आपके पास? तो बीबी शीमा कहने लगी कि इसका सबूत ये है कि एक दिन मैं आपको बाहर लेके गई थी, पता नहीं क्या हुआ तो आपने मेरी कमर पे काटी कर दी। कमर पे दांतों के साथ इतनी जोर से काटा कि आपके दांतों का निशान मेरी कमर पे बन गया और अब तक वो निशान मेरी कमर पे है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ औरतों से कहा कि शीमा को पर्दे में ले जाएं और देखें क्या वाकई इनकी कमर पे निशान है। तो देखा तो वाकई मेरे नबी के दांतों का निशान उनकी कमर पे था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ठीक है, आपको मैं कैद से आज़ाद करता हूँ और आप जो कहेंगी वो मैं मानूंगा। तो बीबी शीमा कहने लगी, मेरे साथ मेरे कबीले के बाकी सब कैदियों को भी आज़ाद कर दें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म कर दिया कि मेरी बहन की बात मानी जाए, इनके कबीले के बाकी कैदियों को भी छोड़ दिया जाए। सहाबी कहते हैं, जब बीबी शीमा गई हैं तो मेरे नबी ने 2 गुलाम, 3 लौंडियां और बहुत सारी बकरियां बहन को दे के फिर बहन को रुखसत किया है।
اسی طرح بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صحابہ کے پاس ہوتے ہیں، صحابی کہتے ہیں جب ہمارے پاس ہوتے ہیں اس وقت تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نبی ہمیں دین سکھاتے ہیں، نماز و قرآن کے طریقے سکھاتے ہیں اور عبادات کے طریقے سکھاتے ہیں، جنگ کی تیاری کیسے کرتے ہیں اس کی تربیت ہمیں دیتے ہیں، لیکن جب گھر ہوتے ہیں تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے وقت گزار رہے ہوتے ہیں؟ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ جب گھر ہوتے ہیں تو گھر کے کاموں میں میری مدد کرتے ہیں۔ فرماتی ہیں میں روٹی بناتی تھی، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگ جلاتے تھے اور اپنے کپڑوں کو خود پیوند لگا لیتے، اگر جوتے ٹوٹ جاتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنے جوتوں کو مرمت کر لیتے تھے، خود سلائی کر لیتے تھے۔ اسی طرح اگر غلاموں کے ساتھ حسن سلوک دیکھا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت بڑی مثال پیدا کی کہ انس بن مالک کہتے ہیں میں نے 10 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی ہے، لیکن 10 سال میں ایک بار بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ مجھے کبھی ڈانٹا، نہ کبھی جھڑکا، اور کبھی بھی نہیں کہا کسی بات کے بارے میں کہ انس آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا، اور نہ کبھی یہ کہا کہ انس آپ نے ایسا کیوں کیا۔ اور اسی طرح حضرت زید بن حارث جو کہ آپ کے غلام تھے، آپ نے ان کے ساتھ اتنی محبت کی اور ان کو ہمیشہ بیٹا کہتے تھے، اور اسی وجہ سے عرب کے لوگ بھی حضرت زید کو زید بن حارث نہیں بلکہ زید بن محمد کہنے لگ گئے تھے۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کو کون نہیں جانتا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت بلال نے بہت محبت کی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی حضرت بلال کے ساتھ بہت محبت کی ہمیشہ۔ ایک یہودی تھا جس کا ادھار حضرت بلال حبشی نے دینا تھا، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا آپ پریشان نہ ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجوریں آئی ہیں کہیں سے، تو آپ نے حضرت بلال کو دے دیں اور فرمایا بلال یہ کھجوریں لے جائیں، اس یہودی کا اپنے قرضہ دینا تھا اس کو یہ دے دیں تاکہ آپ کی پریشانی ختم ہو۔ اسی طرح اگر بچوں کے ساتھ سلوک دیکھا جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی سے نماز پڑھ کے نکلتے تھے تو مدینے کی گلی کے جو بچے تھے ان کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، اور بہت دیر مسجد کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے رہتے تھے اور بچے کھیلتے تھے، آپ بچوں کا کھیل دیکھتے تھے۔ اور جن بچوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کندھوں پہ بٹھایا ان میں صرف امام حسن اور امام حسین رضوان اللہ علیہ مجمعین ہی نہیں ہیں، بلکہ حضرت زید بن حارث کے ایک بیٹے اسامہ بن زید جن کا نام تھا، ان کو بھی میرے نبی نے اپنے کندھوں پہ سواری کروائی ہے، اپنے کندھوں پہ بٹھایا کرتے تھے۔ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو بچے کھیلتے تھے ان میں امام حسن، امام حسین، حضرت اسامہ بن زید کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کے بیٹے تھے حضرت جعفر طیار جن کا نام تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہی شہید ہو گئے تھے۔ تو ان یتیم بچوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ محبت کرتے تھے اور ان کے ساتھ بھی کھیلا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ مسلمان بچوں کے ساتھ ساتھ یہودیوں کے بچے تھے وہ بھی کھیلا کرتے تھے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی اس بات کی ناراضگی نہیں کی تھی کہ ان کے ساتھ کیوں کھیلیں، کہ جب یہ مسلمان نہیں ہیں، جب مانتے نہیں ہیں تو یہ بچے جو ہیں وہ میرے ساتھ کھیلیں بھی نہ، ایسے نہیں ہوا۔ اور اگر بیٹی کی بات کی جائے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کے ساتھ محبت کر کے دنیا میں ایک مثال پیدا فرما دی۔ آپ کی 4 بیٹیاں تھیں، چاروں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ محبت تھی، اور جو حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی وہ سب سے چھوٹی تھی۔ آپ کی باقی 3 بیٹیاں آپ کی زندگی میں ہی وصال فرما گئی تھیں، صرف آپ کی زندگی تک حضرت فاطمہ زہرا آپ کے ساتھ رہی ہیں۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ محبت تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق جیسا ہی فاطمہ زہرا کا اخلاق تھا۔ فرماتی ہیں جتنی مشابت اخلاق اور آداب میں حضرت فاطمہ زہرا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھی اتنی کسی کو بھی نہیں تھی۔ فرماتی ہیں جب حضرت فاطمہ زہرا آتی تھیں تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دیکھ کے کھڑے ہو جایا کرتے تھے۔ حضرت فاطمہ زہرا میرے نبی کے صحن میں داخل ہوتی تھیں، اسی وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں اور مرحبا کہتے تھے، مرحبا میری بیٹی، ان کو خوش آمدید کہتے، ان کا ہاتھ
جلدی سے آگے کو ہو کے ان کا ہاتھ پکڑتے، ان کا کبھی ہاتھ چومتے ہیں، کبھی ان کا ماتھا چومتے ہیں، اور جس جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بیٹھے ہوتے تھے وہاں پہ اپنی بیٹی کو بٹھاتے تھے. اور کہتی ہیں بی بی عائشہ کہتی ہیں حضرت فاطمہ زہرا بھی ایسے ہی کرتی تھیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر تشریف لے کے آتے تو دروازے کے اندر داخل ہی ہوتے، اسی وقت حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کھڑی ہو جاتی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چل پڑتی، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلدی سے جا کے ہاتھ پکڑتی اور ہاتھ چومتی اور ان کو مرحبا اور خوش آمدید کہتی. اور جس جگہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا خود بیٹھی ہوتی تھی وہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بٹھاتی تھی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا اخلاق اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.